Thank you.
Thank you.
ہندوستان کے مشہور اور معروف ہماری یوٹیوب چینل ایف کے ایس یہ ہمارے بیچ موجود ہیں پوری رات موجود تھے ماشاءاللہ اور میں دعا کرتا ہوں ایف کے ایس ساؤنڈ کو مولا حیدر صفدر فخار کے صدقے میں آپ کے نام کا ساؤنڈ روشن کرے مولا اور آپ کے یوٹیوب چینل کو چار چاند لگا دے مولا اور آپ انشاءاللہ ہندوستان میں چھاتے رہو دھوم مچاتے رہو ہماری دعا ہے